معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے امید ہے کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے۔ یہ ہے تعمیر ادب سوئم یعنی تیسرا حصہ، سبق نمبر 13، اردو سیکھنے کی پارٹ نمبر 72۔ یہ جو باتیں چل رہی ہیں قرآن مجید کے تعلق سے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پھر آج بھی ہر آدمی سے قرآن کا یہ سوال ہے کہ بتاؤ تم مجھے خدا کا کلام مانتے ہو یا انسان کا؟ یہ سوالیہ جملہ ہے یہاں پہ۔ یہ قرآن جو ہے انسان سے سوال کر رہا ہے۔ اگر جواب دینے والا یہ کہہ دے کہ اے قرآن میں تجھے خدا کا کلام مانتا ہوں، تب تو اس کی رہائی ہے۔ اور اگر یہ جواب دے کہ اے قرآن میں تجھے خدا کا کلام نہیں مانتا، میں تجھے انسان کا کلام مانتا ہوں، تو قرآن گرج کر فرماتا ہے، او انکار کرنے والے، تم اتنا کہہ کر چھٹی نہیں پا سکتے۔ سنو، اگر تمہارے گمان میں یہ قرآن انسان کا کلام ہے تو بھی انسان ہو، تم بھی قرآن جیسا کلام تیار کر کے میرے مقابلے پر لاؤ۔ اگر تم سے تنہا نہ ہو سکے تو اپنے ساتھیوں کو بلا لو اور تم سب مل کر میرا مطالبہ پورا کرو۔ لیکن ہمیشہ سے یہی ہوتا رہا ہے کہ قرآن کے اس مطالبے کو سن کر بڑے سے بڑے قابل اور فاضل انسان اپنی ساری چوکڑی بھول گئے اور دم بخود ہو جانے کے سوا ان سے کچھ نہ بن پڑا۔ آخر کیوں؟ اس لیے کہ یہ قرآن انسان کا کلام نہیں بلکہ خدا تعالیٰ کا کلام ہے، تو بھلا انسان اس کے مقابلے پر کیوں ٹھہر سکتا ہے؟ کلمات ذیل میں معانی اپنی کاپیوں میں تحریر کرو اور انہیں زبانی یاد کر ڈالو۔ لفظ کلام، بات، گفتگو، بول، بالکل پورا، بعینہ، ہو بہو، عرصہ، مدت، محفوظ، بچا ہوا، مکار، دھوکہ دینے والا، جھوٹ کو سچ بنانے والا، موجود، حاضر پایا گیا، نابود، ختم۔ یہ جو ہے سوالات ہے۔ پہلا سوال یہ ہے، پورا قرآن مجید کتنے دنوں میں نازل ہوا؟ پورا قرآن، اس کا جواب یہ ہے، پورا قرآن مجید 23 سال میں نازل ہوا۔ توریت کس زبان میں نازل ہوئی اور انجیل کس زبان میں اتری؟ توریت جو ہے سریانی زبان میں نازل ہوئی اور انجیل عبرانی زبان میں نازل ہوئی۔ عرب کے کفار قرآن مجید کے مقابلے سے کیوں عاجز رہ گئے؟ اس لیے جو قرآن جو ہے انسان کا کلام نہیں ہے بلکہ خدا تعالیٰ کا کلام ہے، تو بھلا انسان اس کے مقابلے پر کیوں ٹھہر سکتا ہے؟ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔